این یک دو سه روز نوبت عمر گذشت، چون آب به جویبار و چون باد به دشت. هرگز غم دو روز مرا یاد نگشت، روزی که نیامد است و روزی که گذشت. عمر خیام کا پورا نام ابوالفتح عمر خیام بن ابراہیم نیشاپوری ہے۔ عمر خیام کے بارے میں متعدد سوانح نگاروں نے ان کی سال پیدائش 408 ہجری یا 410 ہجری لکھی ہے، اور سال وفات کے متعلق بھی کوئی فیصلہ کن بات نہیں کی گئی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق خیام نے 526 ہجری میں وفات پائی۔ عمر خیام علم حیات اور علم ریاضی کے بہت بڑے فاضل تھے۔ ان علوم کے علاوہ شعر و سخن میں بھی آپ کا پایا بہت بلند ہے۔ ان کے علم و فضل کا اعتراف اہل ایران سے بڑھ کر اہل یورپ نے کیا ہے۔ خیام فلسفے میں بو علی سینا کے ہمسر اور مذہبی علوم میں امام فن تھے۔ علوم میں نجوم کے تو وہ ماہر مانے گئے ہیں۔ بادشاہ وقت خاص خاص تقریبات کی تاریخ مقرر کروانے کے لیے عمر خیام ہی کی طرف رجوع کرتا تھا۔ ملک شاہ سلجوقی نے اسے اپنے دربار میں بلا کر صدر خانہ ملک شاہی کی تعمیر کا کام سپرد کیا۔ یہیں فلکیاتی تحقیق کے سلسلے کا آغاز کیا اور زیچ ملک شاہی لکھی۔ اپنی روایات کے لیے خیام بہت مشہور ہیں۔ مختلف علوم میں ماہر ہونے کے باوجود عمر خیام کی شہرت کا سرمایہ ان کی فارسی روایات ہیں۔ می نوش به ماه تاب، ای ماه که ماه بسیار به تابد و نیابد ما را. قرآن که مهین کلام خوانندان را، گهگاه نبردوام خوانندان را. برگرد پیاله آیتی هست مقیم، کاندر همه جا مدام خوانندان را. اس بلند پایا شاعر کا علمی دنیا سے تعارف کرانے میں اہل یورپ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے۔ سب سے پہلے روسی پروفیسر ولنتین جوکوفسکی نے روایات عمر خیام کا ترجمہ کیا ہے، پھر فیٹنر جلارڈ نے عمر خیام کی بعض روایات کا انگریزی میں ترجمہ کیا، اور بعض اہم مضمون روایات کا مفہوم پیش کر کے کچھ ایسے انداز میں اہل یورپ کو عمر خیام سے روشناس کرایا کہ اسے زندہ اور جاوید بنا دیا۔ عمر خیام جب نجوم، ریاضی اور فلسفے کے پیچیدہ مسائل سے فارغ ہوتے تو دل اور دماغ کی تفریح کے لیے شعر کی طرف مائل ہوتے۔ عمر خیام کی شاعری کا حاصل صرف اس کی فارسی روایات ہیں۔ روایوں کی زبان بڑی سادی، سہل اور رواں ہے، لیکن ان میں فلسفیانہ رموز ہیں جو خیام کے ذاتی تاثرات کی آئینہ دار ہیں۔ سب سے پہلے جو چیز عمر خیام کی روایوں میں ہمیں نمایاں نظر آتی ہے وہ انسانی زندگی کے آغاز و انجام پر غور و خوض ہے۔ اگرچہ انسانی زندگی مختصر ہے اور اس پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، لیکن دریافت اور جستجو کی ایک امنگ ہے جو انسان کو کانے نہیں رہنے دیتی، اور اس کی بدولت وہ اپنے آغاز و انجام کے متعلق سوچتا رہتا ہے۔ انسان کی یہ بے خبری، لا علمی، زندگی کی رفتار اور بے چین روح اسے جستجو اور دریافت کی راہ پر لگائے رکھتی ہے۔ علوم نجوم اور ریاضی کے بہت بڑے عالم کی رباعیات کا ترجمہ دنیا کے تقریباً سب مشہور زبانوں میں ہو چکا ہے۔